لیکن اس پہ وہی ایمان لانا ضروری ہے جو عوام الناس میں ہے کہ ہم تقدیر کے اچھے اور برے ہونے پر ایمان رکھتے ہیں. لیکن ظاہر ہے جب عوام سے آپ ڈیٹیل پوچھیں گے تو ان بچاروں کو پتہ ہی کچھ نہیں ہوتا. وہ یہی سمجھ رہے ہوتے ہیں اگر میں نماز نہیں پڑھتا تو یہ میری تقدیر میں لکھا ہوا ہے. نا ایسا نہیں ہے. تقدیر کا اچھا اور برا ہونا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو آپ کو گیون سرکمسٹانسز دیے ہیں, جو شاکلہ دیا ہے, اس کو آپ چینج نہیں کر سکتے. مثلا میں اپنی عمر نہیں بڑھا سکتا, وہ اللہ کی مرضی ہے. میں نے اپنے ماں باپ اپنی مرضی سے چوز نہیں کیے. میں نے اپنا قد بت اپنی مرضی سے چوز نہیں کیا. البتہ جن چیزوں کا اللہ اور اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے حکم دیا ہے نا, ان چیزوں کا اختیار بھی مجھے دے دیا. مثلا مجھے حکم دیا کہ داڑھی بڑھاؤ, اب میں داڑھی کاٹ بھی سکتا ہوں, بڑھا بھی سکتا ہوں. کاٹوں گا تو خود میں منہ کالا کروں گا اپنا, اور رکھوں گا تو سنت میں عمل کروں گا. ٹھیک ہوگا, یہ مجھے اختیار دیا. حکم دیا نماز پڑھو تو مجھے اختیار بھی دیا. حکم دیا کہ جھوٹ نہیں بولنا, اختیار بھی دیا. کسی کو یہ حکم دیا کہ تیری آنکھیں بلی ہونی چاہیے, نہیں, تیری عمر جو ہے وہ 63 سال ہونی چاہیے. جس طرح ڈاکٹر تعلق قادری صاحب کئی سالوں سے کہہ رہے تھے, میں نے بشارت ملی ہے 63, وہ 70 دے بھی ہونا لینے ہوں تک جناب لوڈیاں پا کے تھے. وہ دیکھ لیں آپ وہ ابھی ابھی لیٹسٹ ویڈیو. یار میں حیران ہوں, یہ کون لوگ ہیں جو پینٹ شرٹ والے بھی ناچ رہے ہیں, پڑھے لکھے جاہل. ٹھیک ہے, چلو کو اللہ رسول کے نام پہ بھی ناچ رہے ہوتے تو ہم اس کو کوئی وجد اور کوئی چیز کہہ لیتے. کن کے ناموں کے اوپر آپ لوگ ناچ رہے ہیں؟ نہیں, پھر وہ بات کہاں سے کہاں نکل جاتی ہے. پھر بندے کو یہ نہیں دکھ ہوتا ہے کہ اس وقت معاشرے کے اندر کیا کچھ ہو رہا ہے. تو بات کیا ہو رہی تھی؟ بات یہ ہو رہی تھی کہ تقدیر کے اوپر. تقدیر کے اوپر. تو تقدیر میں میرے بھائی اللہ تعالیٰ نے اہل سنت کا جو موقف ہے اس حوالے سے یہ ہے کہ جو چیزیں اللہ نے ہمیں حکم دیا ہے اس کا اختیار ہمیں دیا ہے, اور جس چیز کا حکم نہیں دیا اس کا اختیار اس کے پاس ہے. مولا علی کے بارے میں ایک مشہور واقعہ آتا ہے نا کہ ان کے پاس یہ شخص آیا کہ انسان کو کتنا اختیار ہے. انہوں نے فرمایا اپنی ایک ٹانگ اٹھا, پھر فرمایا آپ دوسری اٹھا, کنی اٹھا, فرمایا اتنا اختیار تھا. واقعی ہماری ایک ڈومین ہے. انسان چڑیا سے افضل ہے, لیکن چڑیا اڑ سکتی ہے, انسان اڑ نہیں سکتا. سر بزرگ بھی نہیں اڑ سکتے نا. یہ کہتے ہیں نا جناب, وہ دیکھیں جی آج کا موبائل اتنی دور سنتا ہے تو بزرگ نہیں سن سکتے. تو ہم بھی اس کی پھکی دیتے ہیں آپ کو کہ آپ کے بزرگوں کے جو مرید ہیں وہ چڑیا سے تو افضل ہے نا. تو چڑیا اڑ سکتی ہے تو آپ کے بزرگوں کے مرید کیوں نہیں اڑتے؟ اصولاً تو مریدوں کو اڑنا چاہیے. چلو مرید نہیں اڑ سکتے, آپ اڑ کے دسو. نہیں, وہ پرانے زمانے میں اڑتے تھے, ادھر بھی کوئی نہیں تھے اڑتے جناب. وہ بس لکھائی میں کتابوں میں اڑتے تھے, پریکٹیکلی نہیں اڑتے تھے. ٹھیک ہو گیا. تو تقدیر میں جو آپ کو اختیار دیا گیا, مجھے یعنی اڑنے کا کوئی نہیں, میں نہیں اڑ سکتا, تو مجھے اللہ نہیں پوچھے گا تو اڑیا کیوں نہیں, اٹھ کے مسجد پہنچ کے پہلی رکعت کیوں نہیں پڑھی. یہ نہیں ہے, میرا اختیار ہی نہیں ہے. تو یہ ہے تقدیر کا اچھا اور برا ہونا. دوسرا اس کا پہلو یہ ہے کہ جو میری قسمت میں تکلیف لکھی ہوئی ہے ڈیسٹنی میں, وہ آ کے رہیں گی. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. ضرور تمہیں آزمائیں گے خوف سے, بھوک سے, جان اور مال میں نقصان سے. لیکن بشئی ہے تھوڑا سا آپ کے ایمان کے مطابق. حسین جتنا نہیں آپ کو آزمایا جائے گا, کیونکہ ان کا لیول بہت ہائی تھا, انہوں نے جنتی نوجوانوں کا سردار بننا تھا تو ان کو پھر اسی لیول پہ. ہمیں کہا گیا بشئی من الخوف, کچھ خوف سے, کچھ غم سے, کچھ نقصان سے. پھر صبر کرنے والوں کو دیکھیں گے. اور یہ اللہ نے ڈیسٹنی میں مقرر کیا. البتہ دعا کی برکت ہوتی ہے کہ یہ تکلیف ٹل بھی جاتی ہے. حدیث ہے نا مسند احمد میں اور ترمذی میں کہ دعا مسلمان کی رائے گاہ نہیں جاتی, یا تو جو کچھ مانگا وہ مل جاتا ہے, یا اس کے بدلے کوئی تکلیف کاٹ دی جاتی, ختم کر دی جاتی ہے, یا وہ پھر قیامت والے دن ثواب کے طور پہ سنبھال دی جاتی ہے. صحیح. بخاری مسلم میں حدیث ہے جس کی یہ خواہش ہو کہ اس کی عمر دراز ہو تو وہ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کرے, اس کی عمر بھی دراز ہوگی اور اس کے رزق میں بھی فراخی آئے گی. لیکن یہ بھی تقدیر میں پہلے لکھا ہوگا کہ یہ شخص اتنا اس نے سلوک کرے گا تو ہم اس کی 60 سال کو زندگی کو 80 کر دیں گے. یہ بھی تقدیر میں لکھا ہوگا. یہ کرے گا, یعنی یہ فنکشن اپلائی ہو جائے گا. جب وہ کرے گا یہ ہو جائے گا, نہیں کرے گا تو نہیں ہو جائے گا. اللہ کو تو پتا ہے. مسئلہ تقدیر پہ میں نے 4 لیکچر دیے ہیں. مسئلہ 103 104 ABC, قرآن سے 200 آیات میں نے کور کی ہیں سر. میری زندگی کا مشکل ترین اہم ترین لیکچرز میں سے ایک ہے. پورا مسئلہ تقدیر بن رہا ہے اس میں. قدریہ کا نظریہ کیا ہے؟ وہ ایکسٹریمسٹ ہیں, وہ کہتے ہیں تقدیر کوئی چیز نہیں ہے. جبریہ کہتے ہیں کہ ہر چیز تقدیر کے ہیں, ہم اپنی مرضی سے نماز بھی نہیں پڑھ سکتے. اہل سنت کا منج یہ ہے کہ کچھ چیزیں تقدیر سے ہیں, کچھ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے ہم پر امپوز کی ہوئی ہیں. لیکن امپوز کا مطلب ہے کہ ہم انہیں گیون سرکمسٹانسز کے اندر ہم نے بیسٹ پرفارم کر رہے ہیں.
اور تکلیف جو ہے وہ تقدیر میں لکھی ہیں، وہ آنی ہے، ٹل بھی سکتی ہیں دعا سے، پھر بھی کچھ نہ کچھ تو آزمائش آنی ہے. وہ جناب سورۃ الحدید کی آیت نمبر 22 اور 23 ہے، میں نے کئی دفعہ کور کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تمہاری جان میں کوئی تکلیف آئے یا اس زمین پر، وہ اس سے پہلے کہ وہ تکلیف آئے، یعنی کوئی سونامی آتا ہے، کوئی زلزلہ آتا ہے، کوئی تاؤن کا مرض پھیلتا ہے، کوئی ایپیڈیمک ڈیزیز آتی ہے، کوئی سیلاب آتا ہے، اس سے پہلے اور تمہاری جان میں کوئی مصیبت آتی ہے، یعنی کسی کی آنکھیں ضائع ہو گئیں، کوئی شخص کینسر کا مریض بن گیا، کسی کے گردے فیل ہو گئے، اللہ فرماتا ہے یہ ساری تکلیفیں ہم نے اس سے پہلے ہی لوح محفوظ میں لکھ لی ہیں کہ ہم ان کو دنیا میں بھیجیں. اور ساتھ فرمایا یہ اس لیے ہم نے کیا تاکہ جو تمہیں چیز ملے تم اس پہ شیخی نہ بگاڑو، اور جو چیز تم سے جاتی رہے تم اس پہ کافی افسوس نہ کرو. اور بے شک اللہ تعالیٰ کسی شیخی خورے کو پسند نہیں فرماتا. ما اصاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم الا فی کتاب من قبل ان نبراہا، کوئی زمین و آسمان میں کوئی تکلیف یا تمہاری جان میں نہیں آتی مگر ہم نے لوح محفوظ میں پہلے لکھ لی ہے تاکہ اس سے پہلے کہ وہ آئے. ان ذالک علی اللہ یسیر، یہ اللہ پہ بہت آسان ہے. لکی لا، یہ اس لیے تھا، لا تأسوا علی ما فاتکم، تم مت افسوس کرو جو تم سے فوت ہو جائے جاتا رہے. ولا تفرحوا، اور مت شیخی بگاڑو، بما آتاکم، اس پہ جو تمہیں اللہ دے. واللہ لا یحب کل مختال فخور، اللہ تعالیٰ کو شیخی بگاڑنے والے پسند نہیں ہیں. تو آج پریکٹیکلی تقدیر کے منکر اس وقت دنیا میں کوئی نہیں ہے مسلمانوں کے. پہلے ایک گروہ رائے، ابو داؤد میں حدیث ہے، نبی علیہ السلام نے فرمایا قدریہ میری امت کے مجوسی ہیں، یہ بیمار ہو جائیں ان کی عادت نہ کرو، مر جائیں ان کا جنازہ نہ پڑھو. اور جو پکڑ کے نا آپ کے مولویوں نے ایک دوسرے پہ لگائی بھی ہے، میں نے جینی کی تھی نا، وہ کہتے ہیں بدتی جو ہے نا وہ بیمار ہو جائے اس کی عادت نہیں کرنی، مر جائے تو جنازہ نہیں پڑھنا. ہم کہتے ہیں وہ بدتی کون سا ہے، آپ تو سارے ایک دوسرے کو بدتی بنائے بیٹھے. وہ ہے جو قدریہ ہو، وہ بدت مکفرہ ہے. میلاد منانے والا یا محرم کا جلوس نکالنے والا بدتی نہیں ہے، کفریہ بدت کرنے والا. اور کون سا یہ قدریہ، حتیٰ کہ صحیح مسلم کی 93 نمبر حدیث میں عبداللہ بن عمر کو لوگ کہتے ہیں، یہاں پہ کچھ لوگ پیدا ہوئے ہیں جو کہہ رہے ہیں تقدیر کوئی شے نہیں، تو عبداللہ بن عمر کہتے ہیں میری طرف سے ان کو جا کے کہہ دو تم احد پہاڑ کے برابر سونا بھی خراج کر دو نا، اللہ تعالیٰ تمہاری کوئی عبادت قبول نہیں کرو گا جب تک تم تقدیر کے اچھے اور برے ہونے پر ایمان نہیں لاتے. اس کے بعد یہ حدیث وہ بیان کرتے ہیں کہ ایک دفعہ ایک شخص آیا، میرے باپ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے مجھ سے بیان کیا کہ ایک شخص آیا جس کے نہایت اجالے کپڑے تھے سفید، اور نبی علیہ السلام کے صحابہ میں سے گزرتا ہوا سیدھا آپ کے ساتھ جا کے بیٹھ گیا، آپ کے گھٹنوں سے گھٹنے ملا لیے، ایڈا فرینک، سیاہ کالے اس کے بال تھے، ٹھیک ہے. اور وہ حضور سے کہتا ہے کہ بتائیں ایمان کیا ہے، تو آپ علیہ السلام نے کہا ایمان یہ ہے کہ تم ایمان لاؤ اللہ پر، اس کے رسولوں پر، اس کی کتابوں پر، اور یوم آخرت پر، اور تقدیر کے اچھے ہونے اور برے ہونے پر. پھر اسلام کیا ہے، تو کہا اسلام یہ ہے کہ تم شہادت دو کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے رسول ہیں، نماز کو قائم رکھو، زکوٰۃ دو، اور رمضان کے روزے رکھو، اور حج کرو، یعنی پوری یہ ڈیٹیلز. تو وہ حدیث عبداللہ بن عمر نے حدیث جبریل اسے کہتے ہیں، کیونکہ جب وہ چلا گیا ساتھی وہ جو آیا تھا، تو صحابہ کہتے ہیں ہم نے پوچھا یہ کون تھا، فرمایا جبریل تھے، انسانی شکل میں تمہیں دین سکھانے آئے تھے، کیونکہ تم حضور سے سوال نہیں کرتے ہو نا، تو یہ بتانے آئے تھے کہ دین سیکھو، پوچھنے سے علم بڑھتا ہے، پوچھنے سے گستاخی نہیں ہوتی ہے، علم بڑھتا ہے. یہاں تو آپ پوچھ کے دیکھیں نا، صرف کوئی آپ کو مسئلہ بیان کرے نا، آپ اسے صرف یہ پوچھے سر یہ لکھا کہاں ہوا ہے، تو اینجل وہاں پہ اڑدی گال کاٹ چڑی ہے انہوں، وہ فوراً نیگیٹو. آج کل تو چونکہ یہ علمی کتابی دور چل رہا ہے نا، تو آج کل تو خام خائی اس کے دماغ میں آ جاتا ہے، اور کئی لوگ واقعی گائیڈ کر دیتے ہیں، جو لوگ مجھے جانتے بھی نہیں ہوتے نا، مولوی سے بس آپ پوچھے نا سر کدھر لکھا ہے، وہ تو انجینئر ادھر ہی سٹتا، وہ کہتا سر کون سا انجینئر، اچھا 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 وہ ہے ایک گمراہ، وہ کہتے چلو چیک کرنے، اور پھر ادھر پہنچ جاتے ہیں. کتنے لوگ ہیں جو کہتے ہیں ہم نے آپ کے مخالفین کے کلپ سنے ہیں، تو پتہ چلے کہ اچھا یہ بھی کوئی دنیا میں، اب تو خیر یہ پرانی باتیں، اب تو سب کو ہی پتا ہے، سب کو پتا ہے اللہ کے فضل سے کہ کہاں سے سچائی کی آواز بلند ہو رہی ہے. تو یہ آؤٹ آف کانٹیکسٹ چیزیں لگاتے ہیں، یہ جو قدریہ کا نظریہ اور جبریہ کا نظریہ اس وقت پریکٹیکلی ایگزسٹ نہیں کرتا. سارے مسلمان تقدیر کے اچھے اور برے ہونے پر ایمان رکھتے ہیں. اس کا قطن یہ مقصد نہیں کوئی شخص کہ میری قسمت میں نہیں لکھا تھا میں نماز پڑھوں، نہ، یہ تو آپ پتہ نہیں کتنا بڑا بلیم اللہ کے اوپر لگا رہے ہیں. البتہ اگر کسی شخص سے کوئی گناہ سرزد ہو گیا، سرزد ہونے کے بعد وہ یہ کہہ سکتا ہے کہ میری قسمت میں لکھا تھا، کیونکہ وہ اسٹیبلش ہو گیا نا،
میں آج ہی کہہ دوں میری قسمت میں یہ گناہ لکھے ہیں تو کیا مجھے پتا ہے کہ لکھے ہوئے ہیں؟ ہو سکتا ہے میں اس سے پہلے ہی مر جاؤں، میں کر بھی نہ سکوں، لیکن جب میں کر چکا ہوں اس کے بعد میں کہہ سکتا ہوں میری قسمت میں لکھا تھا، واقعی لکھا ہوا تھا. وہ اللہ کا ڈیٹا ہے، اللہ کے علم میں ہے کہ یہ کرے گا. یہ نہیں ہے کہ اللہ نے مجھے پابند کیا، وہ تو اللہ کے علم میں یہ بھی لکھا ہے کہ شیطان عزازیل نے شیطان بننا ہے، تو یہ تو نہیں اللہ نے اسے بنا دیا، یہ تو نہیں لکھا ہوا. وہ اللہ کا نالج ہے نا. جیسے ایک نالائق جو اسٹوڈنٹ ہے اس کو ٹیچر سال کے اینڈ پہ کہے کہ پتر تو فیل ہو جانا ہے، وہ فیل ہو جائے کہ دیکھا جی مجھے استاد نے فیل کرا دیا کیونکہ اس نے مجھے کہا تھا. وہ اس کے کرتوت نظر آ رہے ہیں نا کہ اس کا فیل ہو جانا ہے. دنیا میں بھی ایک ٹیچر کی اسیسمنٹ ہے، اور اللہ کی تو جو اس طرح کی اسیسمنٹ ہے وہ تو کامل ہے. اللہ تو عالم الغیب ہے نا، تو اللہ نے اپنے علم سے پہلے وہ چیزیں لکھ لی ہیں، ہمیں اس کا لکھا ہوا پابند نہیں کیا. اور اگر اس کا پابند کیا تو سر یہ بڑا خطرناک مسئلہ ہے، پھر تو رسولوں کا مقدمہ ہی ختم ہو جائے گا. پھر دنیا میں رسول کیوں آئے ہیں؟ تو قرآن کہتا ہے کہ انا ہدیناہ السبیل، ہم نے ہدایت کا راستہ واضح کیا ہے، اما شاکر و اما کفورا، تمہاری مرضی ہے چاہے شکر گزاری کی روش اختیار کرو خواہ نہ شکری کی، اختیار دے دیے. لیکن شکر گزاری کی روش کے لیے ہم نے زبردستی کوئی نہیں کرنی. سورۃ العنکبوت کی آخری آیت ہے والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، جو لوگ ہماری راہ میں کوشش کریں گے ہم ان کے لیے ہدایت کی راہیں کھول دیں گے، وہ پھر ہمارے تک پہنچ جائیں گے. کوشش شرط، زبردستی نہیں ہوگی.